आवाज सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। सब लोग अपने कदमों पर खड़े हो जाए, अपनी आंखों को बंद करें, अपने हाथों को खुले तौर पर आसमान की तरफ उठा लीजिएगा, क्योंकि मेरे इज्जत खुदा के कलाम मेरे मन ने जब मूसा अपने हाथों को उठाता तो खुदा से पता बख्शा। अगर आज आप भी पता पाना चाहते हैं तो अपने हाथों को खुली तौर पर आसमान की तरफ उठाएं, अपनी आंखों को बंद करें, अपने चेहरों को भी आसमान की तरफ उठाएं और उस खुदा से कहें कि आज मैं तेरे हुजूर अपने हाथ फैलाए हैं, मैं खुदा आज मैं तेरे हुजूर अपने हाथों को उठाया है, तो आज मूसा की तरह मुझे पता बख्श खुदा। आज तो मेरी मुश्किलात मेरे मुश्किलातों का खुदा तो पता बख्श खुदा, ताकि आज तेरे कलाम के वसीला से मैं जिंदगी को पा सकूं, आज तेरे कलाम के वसीला से यीशु मैं अपनी जिंदगी को बदल सकूं। सब लोग अपने होठों को खोले, अपने लबों को खुदा के हुजूर खोले, अपने मुकम्मल जान खुदा की तरफ लगाए, अपने हाथों को पूरी तौर पर आसमान की तरफ उठाए और आज कलाम की बरकत को लेने के लिए अपने आप को तैयार करें और उस खुदा से कहें कि खुदा आज मैं खाली बर्तन की तरह तेरे घर में आई हूँ, तेरे घर में आया हूँ। मैं खुदा तो मुझे अपने कलाम से, अपने रूह से और अपने रूह के कलाम के गहरे बेतों से भरपूर खुदा, और आज का कलाम मेरे लिए, मेरी जिंदगी के लिए, मेरी फैमिली के लिए बारिश से बरकत हो। और इसी तरह हम दुआई के साथ मिलकर दुआया हालत में पहुंच जाएंगे और अपने आप को कलाम खुदा के लिए तैयार करेंगे। रुजुम बशे करता हालेलुया, रुजुम बशे करता हालेलुया, रुजुम बशे करता अपने
जो कुछ मांगा सब पालिया मसीह के नाम से मांगते हैं आमीन। और वक्त है कि हम खुदा के कलाम को और खुदा के कदम का सब जोर से तालियां का दावा देंगे और खुदा के कदम के साथ खुदा का नाम शेयर करेंगे। राज्य सभी खुदा सबको बरकत दे और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के इस मुकद्दस दिन के लिए खुदा ने ये बड़ा पुरफज़ल मौका बख्शा है हमारी ज़िंदगी के लिए कि हम इसमें दाखिल होकर अपने खुदा के नाम को जलाल दे सकते हैं। और हम इसीलिए जमा होते हैं ताकि सारा जलाल यीशु मसीह के नाम को मिले। हालेलुया। हम कितने लोग आज खुश हैं तो जोरदार तालियां, क्योंकि वही खुदा है जो हमें खुशी और शादमानी बख्शता है। और जब हम उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी के अंदर लेने के लिए तैयार होते हैं तो वो अपने कलाम को नाज़िल करके हमारे दिल की मुरादों को पूरा करता है। और खुदा का कलाम जो है वो हमारे राह के लिए रोशनी और हमारे कदमों के लिए चिराग है। और जब इस कलाम को हम अपनी ज़िंदगियों के अंदर लेने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं और जब ये कलाम मेरी और आपकी ज़िंदगी में आता है तो फिर ये कलाम क्या करता है, हमें भलाई पर कायम रहने का फज़ल अता करता है। तो आए मेरे साथ निकाले खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम मुक़द्दस में से हम तिलावत करेंगे पहला कुरिन्थियों और उसका 12वां बाब
اور اس کی پہلی 3 آیات ہم کلام خدا میں سے تلاوت کریں گے۔ پہلا کرنتھیوں اور اس کا 12واں باب اور اس کی پہلی 3 آیات۔ میں تلاوت کرتا ہوں یسوع مسیح کے اعلیٰ القادر نام کے وسیلہ سے، آمین۔ لکھا ہے، اے بھائیو، میں نہیں چاہتا کہ تم روحانی نعمتوں کے بارے میں بے خبر رہو۔ تم جانتے ہو کہ جب تم غیر قوم تھے تو گنگے بتوں کے پیچھے جس طرح کوئی تم کو لے جاتا تھا اسی طرح جاتے تھے۔ بس میں تمہیں جتاتا ہوں کہ جو کوئی خدا کے روح کی ہدایت سے بولتا ہے وہ نہیں کہتا کہ یسوع ملعون ہے، اور نہ کوئی روح القدس کے بغیر کہہ سکتا ہے کہ یسوع خداوند ہے۔ پاکلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت۔ آمین۔ ابھی ہم نے پہلا کرنتھیوں اس کا 12 باب اور اس کی پہلی 3 آیات میں سے تلاوت کیا ہے، اور اس کے اندر بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ بھائیوں، میں نہیں چاہتا کہ تم روحانی نعمتوں کے بارے میں بے خبر رہو۔ آج جب ہم کلام کی ان باتوں پر غور کرتے ہیں تو واقعی خدا نے ہمیں بہت ساری نعمتیں جو ہیں وہ عطا کی ہوئی ہیں، ہم ان کا شمار نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کی شکر گزاری کرنے کے بعد ہم ناشکری کرتے ہیں۔ ہم نے ان نعمتوں پر نگاہ نہیں کرتے جو ہمیں خدا نے دے رکھی ہیں، ہم اس پر نگاہ کرتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں خدا کون سا بدلہ ہم سے لے رہا ہے کہ یہ ہم مانگتے ہیں تو ہمیں ملتا نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کمی کس کے اندر ہے؟ میرے اور آپ کے اندر ہے۔ ہم مانگتے ضرور ہیں لیکن ہمارے دل کے اندر شک ہے، اور جو دیا گیا ہے اس کے اوپر ہم خدا کی شکر گزاری نہیں کرتے، اور جو نہیں ہے اس کے لیے ہم خدا کے ساتھ جھگڑتے ہیں، لڑتے ہیں، گلہ کرتے ہیں، اس لیے جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ بھی ہمارے کسی کام کا نہیں ہے۔ ہمیں سب سے پہلے ضرورت ہے تو اس بات کی کہ ہمیں خدا کو جاننے کی ضرورت ہے، خدا کی نعمتوں کے بارے جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا نے ہمیں کون کون سی نعمتیں دے رکھی ہیں۔ آج اگر ہم زندہ ہیں تو زندگی سے بڑھ کر اور کوئی چیز ہو نہیں سکتی۔ ہاللیلویہ۔ تو یہ کس کی مرضی سے ہے؟ خدا کی مرضی کے ساتھ ہے۔ اگر خدا نہ چاہتا تو آج ہم یہاں پر نہ ہوتے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے آج کے دن اس دنیا میں جو آج کا دن جو ہے دیکھنا ان کی زندگی میں نصیب نہیں ہے، وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں گے، لیکن ہم مبارک ہے جو ہم خدا کی حضوری میں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ تو ہمیں کیا کرنا؟ اپنے خدا کا شکر ادا کرنا، ہر ایک کام کے لیے اس کا شکر ادا کرو۔ کلام کہتا دل سے خدا کے لیے گاتے اور بجاتے رہا کرو۔ یہ ہم جو پرستش گا رہے ہیں، ہم جو گا رہے ہیں، بجا رہے ہیں، یہ کس لیے ہے؟ تاکہ ہمارا دل جو ہے وہ خدا کے ساتھ لگا رہے۔ لیکن اگر اس میں بھی ہم دل کے ساتھ نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا سے دور ہیں، لیکن ہمیں خدا کے نزدیک ہونے کی ضرورت ہے کہ دل سے خدا کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو، اور ہر ایک کام کے لیے خدا باپ کی خوب شکر گزاری کیا کرو، کیونکہ اسی میں خداوند کی تمہارے لیے مرضی ہے۔ میرے عزیزو، آج جب ہم اس کلام پر غور کرتے ہیں تو یہاں پر اس کی اگلی آیت میں لکھا ہے 34 میں، نعمتیں تو طرح طرح کی ہے مگر روح ایک ہی ہے۔ ہمیں جو نعمت بھی ملی ہے ہمیں اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ شکر کرنا ہے، کیونکہ اس کے اندر روح کیا ہے؟ ایک ہے، اور وہ روح کس کا ہے؟ خدا کا روح ہے۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ میں جاتا ہوں باپ کے پاس اور وہاں سے تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجوں گا، اور وہ کیا ہے؟ خدا کا روح ہے۔ جب وہ تمہارے اندر ہوگا تو وہ تمہاری کمزوریوں میں تمہارا زور بنے گا۔ ہاللیلویہ۔ تو اگر خدا کا روح ہمارے اندر ہے تو پھر ہم کمزور نہیں ہیں۔ جیسا ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ہم ایسے کمزور نہیں ہیں، بلکہ ہم سب سے زیادہ طاقتور ہیں، ہم زور آور ہیں، اور قومیں جانتی ہے کہ خدا کا روح جو ہے وہ ہمارے اندر ہے، اور ہم جو ہے سب سے زیادہ طاقتور قوم ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اے بھائیوں، میں نہیں
نہیں چاہتا کہ تم روحانی نعمتوں کے بارے بے خبر رہو۔ تم جانتے ہو کہ جب تم غیر قوم تھے تو گنگے بتوں کے پیچھے جس طرح کوئی تم کو لے جاتا تھا اسی طرح تم جاتے تھے۔ آج بھی جو خدا سے دور ہے وہ اسی طرح کے کام کرتے ہیں، جدھر کوئی ان کو لے جاتا وہ چلے جاتے ہیں، لیکن ہم خدا پر توکل نہیں کرتے۔ کیا خدا جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جو ہمیں خلق کرنے والا ہے، جس نے ساری روئے زمین کو بنایا ہے، کیا وہ ہماری امیدوں کو پورا نہیں کر سکتا؟ کیا ہم جو ہاتھ میں بنے ہوئے بتوں کے پاس چل کر جاتے ہیں یا قبروں کے اندر بوسیدہ ہڈیوں کے پاس چل کر جاتے ہیں، کیا اس سے بہتر نہیں کہ ہم اس کے پاس جائیں جو زندہ ہے، جو کہتا ہے کہ جو مجھ پر ایمان لائے تو وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ رہے گا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنے خدا کے کلام پر کیا کرنا ہے؟ توکل کرنا ہے، بھروسہ رکھنا ہے، ایمان رکھنا ہے اور مانگنا ہے اس ایمان کے ساتھ کہ جو کلام کہتا ہے کہ جب دعا کرو دعا میں ایمان سے مانگو تو اس ایمان سے مانگو کہ تم کو مل گیا سو تم کو مل جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ ہمارا ایمان یہاں تک کامل ہونا چاہیے کہ جو کچھ ہم دعا میں ایمان سے مانگتے ہیں ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ وہ ہمیں ملے گا نہیں بلکہ وہ ہمیں مل گیا۔ ہاللیلویہ۔ تو جب اس ایمان کے ساتھ مانگیں گے تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم کسی بھی چیز کے محتاج ہوں، ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم گر جائیں اور ہمیں کوئی اٹھانے والا نہ ہو۔ میرے عزیزو، کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ پہلے تم غیر قوم تھے، تمہیں جیسے کوئی گنگے بتوں کے پیچھے لے جاتا تھا تم چلے جاتے تھے، لیکن اب کیا ہو؟ تم ایک شاہی گھرانوں کا فرقہ، ایک شاہی قوم، ایک ایسی امت بن گئے ہو جو خدا کی برگزیدہ، خدا کی پسندیدہ۔ ہاللیلویہ۔ اور خدا کی مرضی اس بات میں ہے کہ ہم اس کے کلام کو سنیں، ہم سمجھیں، ہم اس پر عمل کریں۔ ہاللیلویہ۔ اور جب تک ہم اس کلام کو سنتے نہیں ہیں اس وقت تک ہماری زندگی کے اندر برکتیں جو ہے وہ نہیں آ سکتی۔ کلام کیا کہتا ہے؟ نعمتیں تو طرح طرح کی ہیں مگر روح ایک ہی ہے، خدمتیں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خداوند ایک ہی ہے، اور تفسیریں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خدا ایک ہی ہے، اور جو سب میں ہر طرح کا اثر پیدا کرتا ہے لیکن ہر شخص میں روح کا ظہور پیدا پہنچانے کے لیے ہوتا ہے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کیونکہ ایک کو روح کے وسیلہ حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے اور دوسرے کو اسی روح کی مرضی کے موافق علمیت کا کلام، کسی کو اسی روح کے سے ایمان اور کسی کو اسی ایک روح سے شفا دینے کی توفیق۔ سو جب ہم ان ساری باتوں پر غور کرتے ہیں تو ان سب کے اندر کیا ہے؟ روح کیا ہے؟ ایک ہی ہے۔ پھر لکھا ہے، اس سے آگے جائیں تو لکھا کیا ہے کلام خدا میں؟ کسی کو معجزوں کی قدرت اور کسی کو نبوت کی، کسی کو روحوں کا امتیاز اور کسی کو طرح طرح کی زبانیں اور کسی کو زبانوں کا ترجمہ کرنا، لیکن یہ سب تفسیریں وہی ایک روح کرتا ہے جس کو چاہتا ہے بانٹتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو پھر تو وہ محتاج کسی چیز کا رہنے نہیں دے رہا تو ہم کیوں دوسروں کے پیچھے بھاگتے ہیں؟ ہم کیوں اس بات پر غور نہیں کرتے؟ ہم کیوں اور چیزوں پر غور کرتے ہیں اور کلام کے گہرے بھیدوں پر عمل نہیں کرتے؟ ان ساری چیزوں کے پیچھے کیا ہے؟ روح کیا ہے؟ ایک ہی ہے، اور وہ ہم سب کو کیا دیتا ہے؟ دلیری دیتا ہے۔ اگر ہم معجزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں تو وہ کہاں سے ہیں؟ وہ بھی خدا کے روح کے وسیلے سے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے وہ سب خدا کے پاک روح کے وسیلے سے ہے، کیونکہ خدا کا روح ایک ہے، خدا ایک ہے، خداوند ایک ہے، وہ سب طرح کی تاثیر پیدا کر سکتا۔ ہاللیلویہ۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنے آپ کو پاک کرنا ہے۔ کلام خدا میں سکھاتا ہے دو دلوں، اپنے دلوں کو کیا کرو؟ صاف کرو۔ میرے عزیزو، آج ہم کیوں دو دلیں کہلاتے ہیں؟ اسی لیے کہ ایک طرف ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں، چرچ میں آتے ہیں، خدا سے مانگتے ہیں، لیکن دوسری طرف ہماری نگاہیں کہیں اور بھی لگی ہوتی ہیں۔ لیکن جب ہم کلام پر توکل کرتے ہیں
پھلوں کے ساتھ بھلائی کرتا ہے۔ کلام کسی کو کبھی تنہا اناپ نہیں چھوڑتا۔ یہ کلام جب بھی جس بھی روپ میں آیا یہ اپنا اثر دکھا کر کبھی بے تاثیر واپس نہیں لوٹا۔ تو یہ کلام جو ہے یہ ہمارے راہ کے لیے روشنی اور ہمارے قدموں کے لیے کیا ہے؟ چراغ ہے۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنی راہوں کو دریافت کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنی راہوں کی چھان بین کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر یہ ہمارے راہ کے لیے روشنی اور ہمارے قدموں کے لیے چراغ ہے تو پھر ہم کیوں اندھیرے میں ٹھوکریں کھا رہے ہیں؟ ہم دکھ اٹھا رہے ہیں، مصیبتیں اٹھا رہے ہیں، پریشانیاں اٹھا رہے ہیں، لیکن ہم اس سے باہر نہیں نکل رہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم کلام کو سنتے تو ضرور ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کرتے۔ ہمیں کوئی اور باہر سے آ کر کہہ دینا کہ آپ یہ والی رسم کر لو تو آپ کا یہ بچہ بچ جائے گا، تو ہم نے کہنا یہ کر لیں کہ چھاڑ۔ تو کلام کیا کہتا ہے؟ یوحنا یعقوب کے ہم خط اس کے 5ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ اگر تم میں کوئی بیمار ہو تو وہ کیا کرے؟ وہ کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے۔ اور بزرگ کون ہیں؟ جو درباروں پر بیٹھتے ہیں، گزاروں پر کھڑے ہوتے ہیں۔ خدا کیا ہے؟ خدا کیا ہے؟ پاک ہے۔ خدا کیا ہے؟ اور وہ بدوں کو دیکھ نہیں سکتا۔ تو ہم جب چرچ میں آتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم تیار ہو کر آتے ہیں کہ ہم کہاں پر جا رہے ہیں؟ خدا کی حضوری میں، چرچ میں جا رہے ہیں۔ تو اگر ہم ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو وہ تو پتہ نہیں نہائے کب کے ہوتے ہیں، کپڑے انہوں نے کب کے پہنے ہوتے ہیں۔ کیا خدا ایسے ایمان والوں کو پسند کرتا ہے؟ لکھا جیسے میں پاک ہوں تم بھی پاک بنو۔ تو پاک کب ہوں گے؟ جب ہم اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھیں گے، خدا کی حضوری میں لے کر آئیں گے اور پھر ہم خدا کے تابع ہو جائیں گے تو پھر جیسے ہمارا خدا پاک ہے ہم بھی پاک ہوں گے۔ اور کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ کلیسیا کے بزرگوں کے پاس جاؤ، ان کو اپنے گھر میں بلاؤ تاکہ وہ تمہارے لیے دعا کرے اور تم شفا پاؤ۔ ہاللویا۔ اور کلیسیا کے بزرگ کون ہیں؟ جو دعا کرنے میں مسدہ مددگار رہتے ہیں۔ جیسے ایک خادم ہوتا ہے، خادم کے ساتھ ایلڈر ہے یا اور بزرگ لوگ جو ساتھ مل کر اس طرح دعا کرتے ہیں۔ خدا کہتا ہے ایسے لوگوں کو اپنے گھر میں بلا، وہ تیرے لیے دعا کریں گے اور تو کیا ہو جائے گا؟ بچ جائے گا، شفا پائے۔ ان بزرگوں کے بارے بات نہیں کلام کر رہا، یہ کلیسیائی بزرگ ہیں جو دعا کرنے میں مضبوط ہیں، جو خدا کے ساتھ وفادار رہنے میں مضبوط ہے۔ خدا کہتا ہے ایسے لوگوں سے تو اپنے گھر میں بلا تاکہ وہ تیرے لیے دعا کرے اور تو کیا ہو جائے؟ شفا پا جائے۔ اگر تو مصیبت زیادہ ہے تو پھر کیا کر؟ مصیبتیں تو آج ہر گھر میں، پریشانیاں ہیں، بیماریاں ہیں، تو کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی۔ ہاللویا، زوردار تالیاں خدا۔ آپ یہ نہیں کہا کہ تو فلانی جگہ پر جا، یہاں فلانی جگہ پر جا، کیا لکھا ہے کہ اگر تو مصیبت زیادہ ہے تو کیا کر؟ دعا کر۔ کون کرے دعا؟ تو دعا کر۔ یہ نہیں لکھا کہ تو فلانے کے پاس جائے گا تو میں تیری دعا کو سن لوں گا۔ جہاں پر یہ لفظ لکھا تھا وہاں پر خدا کے مقدس ہیکل جو ہے جب تیار کی گئی تو سلیمان بادشاہ نے درخواست کی کہ خدا میرے لوگ جب خاکساری کی حالت میں آ کر اگر کوئی گناہ کر بیٹھے تو یہ خاکساری کی حالت میں آ کر اس گھر کی طرف رخ کر کے بھی دعا کریں تو تو آسمان کو کھول کر ان کی دعا کو سننا اور ان کی دعا کا کیا کرنا؟ جواب دینا۔ یعنی کہ وہاں پر درخواست کی گئی، وہاں پر خدا نے یہ نہیں کہا کہ تم نے وہاں پر جا کر دعا کرنی تو میں تمہاری سن لوں گا۔ خدا نے اس گھر کو مسا کیا، برکت دی اور اس کی قربانی کو قبول کیا تو خدا کا بندہ سنے مان درخواست وہاں پر کرتا ہے۔ لیکن آج کلام ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ اگر تو مصیبت زیادہ ہے تو کیا کر؟ دعا کر۔ تو کیا ہم دعا کرتے ہیں جب دکھ کی حالت میں ہوتے ہیں؟ نہیں کرتے۔ زبور 20 میں کیا ہے؟
दुखा दे वेले तेरी यहोवा ते इज्जत कौन बतावेगा? याकूब दा खुदा। हालेलुया। दुखा दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, इज्जत तेरी बतावेगा याकूब का खुदा। मेरे अजीजों, ये बरकतें हैं, ये रहमतें हैं जो खुदा नाज़िल करता है, लेकिन कब करेगा? जब हम उसके कलाम पर तवक्कुल करेंगे, जब ईमान रखेंगे, और जब हम गूंगे बुतों के पीछे नहीं, बल्कि जिनको हमने पीछे छोड़ दिया उनकी तरफ देखना भी नहीं है, बल्कि अपने कमाल की तरफ बढ़ना। हालेलुया। ताकि हम खुदा की मर्जी को जाने। हमने मोजज़ात पर भी गौर नहीं करनी, क्योंकि मोजज़ात किनके लिए है? कितनों को पता है? हम तवक्कुल करते हैं फलानी जगह पर मोजज़े होते हैं, हमें वहां पर जाना है, वहां से हमें शिफा मिलेगी। शिफा कैसे मिलती? कितने लोगों को पता है शिफा कैसे मिलती? ये जोरदार तालियां। यीशु मसीह ने किसी को शिफा दी, तो यीशु मसीह ने क्या कहा कि तू मेरे पास चलकर आया, मैंने तुझे शिफा दी है। क्या कहा? यीशु मसीह ने कहा जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। तो आज हम किस ईमान से मांगते हैं? फलानी जगह पर मोजज़े होते हैं, वहां पर जाए। इधर भी कई लोग ऐसे ही आते हैं, वो कहते हैं ये वहां से बड़ी गवाहियां सुनी, उस चर्च में जाते हैं, वहां से शिफा मिले। चर्च के अंदर शिफा नहीं है, खादिम के हाथ में शिफा नहीं है। अल्फाज के अंदर बरकत हो सकती है, जो हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, जो खुदा ने हमें बरकत दी है, उसके अंदर बरकत है। जो हम मानते हैं हमारा ईमान है कि वो हमें मिलता है, लेकिन आपको तब मिलेगा जब आपका ईमान पुख्ता होगा और आप इस ईमान से मांगेंगे कि खुदा तू हमें अता कर, तो वो अता करने में देर नहीं करता। हालेलुया। हम ऐसे टीवी को देखते हैं, बरकत टीवी को देखते हैं, और बहुत सारे चैनल हैं जहाँ पर खुदा ने अपने खातों को बहुत सारी बरकत दी और दुनिया के कोनों पर इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन हम वहाँ पर भी देखते हैं, कई ऐसे लोगों से आप सुनेंगे तो वो कहते हैं हम तो साल 2 साल वहाँ पर जाकर हमारी तो सुनी नहीं। तो अगर खादिम के हाथ में कुछ होता तो वो जाते ही आपको ऐसे पकड़ा देता कि आप जाए, आपका मसला। ऐसे ही शिफा किसके हाथ में है? आपके अपने हाथ में है। बरकत किसके हाथ में है? उस खुदा के हाथ में। जब हम मांगते हैं तो वो प्यासी के साथ अता करता है। हालेलुया। तो हमें मोजज़े की तरफ नहीं देखना, बल्कि हमने उसकी तरफ देखना जो मोजज़े करता। हालेलुया। जोरदार तालियां से पहले क्या है? पहले नंबर पर ये है कि हमें रूहानी नेमतों के बारे में जानना है, हमें अपने आप को परखना है। फिर कलाम कहता है कि नेमतें तो तरह तरह की हैं, मगर रूह एक ही है जो सब में हर तरह की तासीर पैदा करता है। वो मुझसे भी करता है, वो कलाम भी देता है, वो तुम्हें दलेरी भी देता है, वो तुम्हें सरफराज भी करता है, वो तुम जब गिर जाते हो तुम्हें उठाता भी है, और वो खुदा का रूह है जो दलेरी बख्शता। हालेलुया। तो हमें क्या करना है? हमें खुदा के रूह के लिए भूखे और प्यासे होना है। चर्च जहां भी है, आपने जो मुआवजा रिसीव करना है, आपने अपने ईमान से करना है। अगर आपका ईमान कहीं पर लगा है तो आप वहां पर जाएंगे तो जरूर है कि वहां से कुछ ना कुछ हासिल करेंगे। लेकिन वो क्या है? आपके ईमान के वजह से। तो सिर्फ अगर आपने अपने ईमान के वजह से मुआवजा लेना है तो मुआवजे के अंदर भी बरकत उस वक्त है जब आपके अमाल दुरुस्त होंगे। इब्राहिम जो है वो खुदा का एक पसंदीदा बरगज़ीदा शख्स है जिससे खुदा मोहब्बत करता है, और आज भी हम उसे बाप इब्राहिम के नाम से पुकारते हैं क्योंकि वो सारी कौमों का बाप है। और इब्राहिम जब आजमाया गया तो बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि इब्राहिम जो है वो ईमान से रास्तबाज नहीं ठहरा। वो किस बात से रास्तबाज ठहरा? कितनों को पता है? वो कलामे खुदा में ये सिखाता है कि वो ईमान और ईमान ने मिलकर असर दिखाया, सो इब्राहिम रास्तबाज ठहरा और वो खुदा का दोस्त ठहराया। हालेलुया। सो इब्राहिम जो है वो ईमानदार भी था और
वो अपने ईमान को भी दुरुस्त करता और खुदा की मर्जी को जानता और खुदा की वफादारी में रहने वाला शख्स था। इसीलिए उसमें से कौमों के जत्थे पैदा हुए और कौमें जानती है बाप इब्राहिम जो है वो खुदा का चुना हुआ शख्स है। हालेलुया। तो हमें क्या करना है? अपने ईमान के साथ अपने ईमान की सुपर को लगाना है, ताकि जब ईमान और ईमान मिल जाए तो हम खुदा की नजर में मकबूल ठहरे। हालेलुया। क्योंकि बगैर ईमान के ईमान मुर्दा है। अगर हमारे ईमान अच्छे नहीं है तो हमारा ईमान क्या है? मुर्दा है। तो हमें क्या करना है? ईमान और ईमान दोनों पर अमल करना है, ताकि हम खुदा की नजर में मकबूल ठहरे। और कलाम हमें यह सिखाता है कि अगर हम इन नेमतों को लेना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि हम यीशु मसीह का इकरार करें, अपने गुनाहों से तौबा करें, हम खुदा की मर्जी को जाने और हम खुदा की तरफ रुजू लेकर आए, ताकि हम जो है वो ईमान के अंदर मजबूत ठहरे और हालात की तरफ ना देखें। हालात जो है वो बहुत संगीन से नजर आ रहे हैं, हमें दिन ब दिन बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन हमें हालात पर नहीं, हालात को तब्दील करने वाले पर गौर करना। हालेलुया। वो क्या करेगा? हमें तसल्ली देगा, ऐसे हालात में से निकलने की तौफीक देगा। अभी हमने देखा पिछले दिनों में बहुत सारे वाकया जो है हमारे कौम के नौजवानों पर हुए। उसके साथ एक बड़ा खतरनाक सा वाकया पेश आया, जिसके साथ जब उस वाकया को देखते थे तो बड़ा एक दिल जो है वो दुखता था। लेकिन क्या है कि वो खुदा की मर्जी के मुताबिक आखिरी दिनों में ऐसा होगा। एक शख्स जिसने बाइबल मुकद्दस के ऊपर जूते मारे और कहा कि मैं 17 साल इसके ताबे रहा, लेकिन मुझे इसमें से कुछ नहीं मिला। लेकिन मिलेगा तब अगर तू इस पर अमल करेगा, तो ये कलाम तेरे राह के लिए रोशनी और तेरे कदमों के लिए चिराग। तो वैसे तो अगर इसको अमल नहीं करना तो ये एक महज आप इसे किताब है, इसको आप किताब कह सकते हैं, लेकिन जब इस पर ईमान के साथ इस पर अमल करेंगे तो ये आपके राह के लिए रोशनी और आपके कदमों के लिए चिराग बन जाएगा। ये आपके लिए एक ऐसा मददगार साबित होगा कि आपको मौत से निकालकर जिंदगी की तरफ ले जाएगा। तो उस शख्स ने बहुत ज्यादा बेहुरमती की, लेकिन हम शुक्र करते हैं अपने पाकिस्तानी अदारों के, जिन्होंने बरवक्त कार्रवाई करके उस शख्स को पकड़ा और उसको अंदर बंद करके उसके ऊपर कार्रवाई शुरू कर दी है। लेकिन हम इन सारी बातों पर जब गौर करते हैं तो फिर हमारा दिल जो है वो टूट जाता है। हम देखते हैं अगर दूसरी कौम के लोग जो है जरा सा उनका हल्का सा भी ऐसा इशू बनता है तो वो सारे बाहर आ जाते हैं, वो सड़कों को बंद कर नुकसान करते हैं, बहुत बुरा भला करते हैं। लेकिन हमें ऐसी तालीम नहीं दी गई। खुदा का कलाम क्या कहता है कि अगर तेरा दुश्मन भूखा हो तो उसे खाना खिला, अगर प्यासा हो तो उसे पानी पिला। इसीलिए हम क्या है, हमारे अंदर वो खुदावंद की मोहब्बत शामिल है जो उसने सलीब पर चढ़े हुए उस डाकुओं के लिए कहा। यीशु मसीह ने कहा कि बाप ये जानते नहीं कि क्या करते हैं, तो इन्हें क्या कर, माफ कर। तो आज हम भी क्या करते हैं, ऐसे लोगों के लिए दुआ करते हैं, खुदावंद अगर ये जानते होते तो ऐसी हरकतें ना करते। और अगर वो एक खादम का बेटा है, वहां पर उसकी पूरी तस्दीक अगर पढ़े तो जिसने ये हरकत की है वो एक पादरी का बेटा है, पादरी मर चुका है, लेकिन उसका बेटा जो है वो गैर कौम के अंदर जाकर ऐसी हरकतें कर रहा है। लेकिन मेरे अजीजों ये अफसोसनाक है, लेकिन हमें अपने बच्चों की ऐसी तरबियत करनी है। कलाम कहता है कि जान देने तक भी वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। अगर हम जिंदगी का ताज पाना चाहते हैं तो फिर आज से सोच ले और अपने बच्चों का बेहतर मुस्तकबिल बनाने के लिए, खुदा की मर्जी के मुताबिक उस सांचे में डालने के लिए आप बेफिक्र होकर आप उन्हें संडे स्कूल में जो है वो उन्हें भेजें। और इसी तरह और भी जहाँ रूहानी तालीम मिल सकती है कोशिश करें ताकि वो रूहानी तालीम को हासिल करें और आने वाले वक्त में ऐसी कोई मुश्किलात जो है वो उनके लिए पैदा ना हो, बल्कि वो रूहानी तौर पर तरक्की करके अपने खुदा की मर्जी को पूरा करने वाले बने।
सो मेरे अजीजों, हम इस सारी बातों के लिए अपने खुदा का क्या करते हैं? शुक्रिया अदा करते हैं कि खुदा ने हमें इस लायक, इस काबिल समझा है कि हम दुनिया से अलग हैं, इसलिए आज हम सब कुछ छोड़कर अपने खुदा की आए हम सब अपने आंखों को बंद करेंगे।